یہ وہ مقام ہے کہ جہاں عصر عاشور ایک بہن بھائی کو دیکھنے کے لیے بیداب تھی اور دوستو اس کو تلہ زینبیہ کہتے ہیں یہ وہ مقام ہے جہاں زینب اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے کہتی تھی پروردگار اس زمین کو بلند کر دے اور حسین وہاں دعا کر رہے تھے میرے مالک ایسا نہ ہو کہ میری بہن مجھ کو دیکھ سکے اس زمین کو پست کر دے اس لیے Nunca.